ناظرین آج میں بنا رہی ہوں بہت ہی آسان مزیدار اور چٹپٹا مولی کا پراٹھا۔ تو روٹی بنانے کے لیے سب سے پہلے ہم آٹا گوندھ لیں گے۔ اس کے لیے میں استعمال کروں گی 2 کپ آٹے کے اور 2 کپ میدے کے۔ تو ڈو تیار کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم ڈالیں گے 2 کپس آٹے کے اور 2 کپس میدے کے اور تھوڑا سا ہم اس میں ایڈ کریں گے نمک اور اب اس میں تھوڑا تھوڑا سا پانی ایڈ کر کے گوند لیں گے۔ تو یہ دیکھیں آٹا ہمارا گوندا جا چکا ہے۔ ڈو آپ کا نہ تو بہت سافٹ ہو نہ تو بہت ہارڈ ہو، اس طرح سے یہ دیکھیں یہ ریڈی ہے۔ اس کو ہم تقریباً 1 سے 2 گھنٹوں کے لیے چھوڑ دیں گے ڈھک کے اور اتنی دیر میں ہم اس کی فلنگ تیار کر لیں گے۔ تو فلنگ تیار کرنے کے لیے مولیوں کو اس طرح سے میں نے اچھے طریقے سے واش کر لیا ہے، اس کی اسکن اوپر سے پیل کر لی ہے۔ کوشش کریں کہ مولی آپ فریش اور جوسی استعمال کریں ورنہ تو آپ کا پراٹھا اچھا نہیں تیار ہوگا۔ تو اب ہم اس کو کدوکش کر لیں گے۔ تو یہ دیکھیں تمام مولی شریڈ کر لی ہے۔ ایک غلطی جو ہم سب کرتے ہیں، شریڈڈ مولی کو بہت ڈرائی کر دیتے ہیں، اس کا تمام جوس نکال دیتے ہیں، تو اس کی وجہ سے پراٹھے کا کوئی ٹیسٹ نہیں رہتا۔ اگر بہت پانی ہے مولی میں تو بس تھوڑا سا ڈرائی کریں، تھوڑا سا پانی رہنے دیں، اس طرح پراٹھا ہمارا زیادہ ذائقے دار بنے گا۔ اور اس میں ڈال دیں گے 1 ٹی اسپون ریڈ چلی پاؤڈر یا حسب ذائقہ، زیرہ 1 ٹی اسپون، تھوڑی سی اجوائن، زیادہ اجوائن نہ ڈالیں کیونکہ وہ تھوڑی سی اس میں کرواہٹ فیل ہوتی ہے اس سے، 1/2 ٹی اسپون ثابت سوکا دھنیا جس کو میں نے اچھے طریقے سے کرش کر لیا ہے، نمک اور چاٹ مسالہ ہم بالکل اینڈ میں ڈالیں گے کیونکہ پہلے سے ڈال دینے سے مولی پانی چھوڑ دیتی ہے، اور ان کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ اور ساتھ ہی ہم ایڈ کر دیں گے اس میں سبز مرچیں باریک کٹی ہوئی اور باریک کٹا ہوا دھنیا، دوبارہ سے اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے ان کو۔ تو مسالہ ہمارا آلموسٹ ریڈی ہے، صرف ہم نے اس میں سالٹ اور چاٹ مسالہ ایڈ کرنا ہے۔ اس کو ہم سائڈ پہ کر دیں گے اور آٹا جو ہم نے گوندا ہوا تھا تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹہ اس کو ہو گیا ہے، اب ہم اس سے پیڑے بنا لیں گے۔ تو یہ دیکھیں اس طرح سے تمام پیڑے میں نے تیار کر لیے ہیں، اب ہم ان کو بیل لیں گے اور روٹیاں تیار کر لیں گے۔ تو یہ دیکھیں اس طرح سے ایک روٹی میں نے بیل لی ہے، اسی طرح سے اب ہم دوسری روٹیوں کو بھی بیل لیں گے۔ تو یہ دیکھیں دونوں روٹیاں ہماری تیار ہیں، اب ہم اس میں فلنگ کر لیں گے۔ اور اب ہم اس پہ ڈال دیں گے تھوڑا سا سالٹ اور چاٹ مسالہ، آپ کی مرضی ہے آپ اس وقت ڈالیں یا تو بالکل اینڈ میں تمام فلنگ میں مکس کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ایجز پہ اس طرح سے تھوڑا سا لگا دیں گے پانی بائنڈنگ کے لیے۔ اور اب اس پہ ڈال دیں گے دوسری روٹی، اس کے ایجز کو اچھے طریقے سے اس کے ساتھ چپکا دیں گے۔ تو توا ہمارا گرم ہو گیا ہے، اس پہ ڈالیں گے تھوڑا سا آئل یا بٹر اور پراٹھے کو اس پہ ڈال دیں گے توے پہ۔ اور اس پہ تھوڑا سا مزید آئل یا بٹر ڈال دیں گے اور سلو میڈیم آنچ پہ اس کو پکا لیں گے۔ تو ایک سائڈ سے یہ پک چکا ہے، اب ہم اسے الٹ لیں گے، دوسری سائڈ سے بھی پکا لیں گے۔
तो ये देखिए इसको उलट लेंगे, चेक कर लेंगे दूसरी साइड से भी। तो ये देखिए इस तरह से ये साइडें हैं थोड़ी सी कच्ची लग रही हैं, इसको दोबारा से उलट के तो पका लेंगे इन साइडों से भी। इस तरह से प्रेस करते रहें ताकि अच्छे तरीके से तमाम साइडें इसकी पक जाएं, कच्ची ना रहें। ये देखिए इतना प्यारा गोल्डन क्रिस्पी ब्राउन हो गया है पराठा। तब हम इसे दोबारा से उलट लेंगे। तो ये देखिए तमाम पराठा कितना खूबसूरत गोल्डन और क्रिस्पी ब्राउन हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे प्लेट में और सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए नाज़रीन हमारा बहुत ही मज़ेदार चटपटा मूली का पराठा तैयार है। बहुत आसान रेसिपी है, सबको बहुत पसंद आता है, ज़रूर ट्राई करें, मुझे ज़रूर बताएं कि कैसा बना। आपकी मर्ज़ी है, आप इस तरह से सर्व करने से पहले इसको इस तरह से पोर्शंस में काट भी सकते हैं। और आपकी मर्ज़ी है, आप इसे किसी भी किस्म की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं।